السلام علیکم. تو کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے ویل اینڈ گڈ ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے. آئی ایم اسما بنت روشن. جیسا کہ رجب کا مہینہ ہے اور یہ بہت ہی بابرکت مہینہ ہے مسلمانوں کے لیے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو تین مہینے اسٹارٹ اپ ہیں یہ بہت ہی زیادہ بابرکت ہیں، رجب، شعبان اور رمضان. لیکن بات کی جا رہی ہے رجب کی، اور آج کی میری ویڈیو بہت انفارمیٹیو ہے، سو پلیز اسے اینڈ تک لازمی اور ضرور دیکھیے گا. سریلا مکان سے طلب ہوئی سوئے منتہا، وہ چلے نبی، کوئی حد ہے ان کی عروج کی، بلغ العلا بکمالی صلی اللہ علیہ وسلم. ہم سب کو یہ تو معلوم ہے کہ رجب کے مہینے میں معراج نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ پیش آیا، اور ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ اس واقعے میں کیا ہوا اور کیا نہیں. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ لوگوں کو یہ بہت کم معلوم ہے، جو کہ معلوم ہونا چاہیے. ہر مسلمان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اس واقعے کی شروعات جہاں سے ہوئی، بیت المقدس، مسجد اقصیٰ، اس حوالے سے کہ وہ اس وقت کس حال میں تھا اور اب وہ اس کا کیا حال ہے، وہ کس حال میں موجود ہے. ہمارا قبلہ اول، بالکل میری ویڈیو آج ہمارے قبلہ اول یعنی کہ بیت المقدس کے حوالے سے ہے، کہ ہم نہیں جانتے ہمیں وہاں کیا کچھ ہوا اور کیا کچھ نہیں. جی ہاں، فلسطین کا یہ جو شہر ہے یروشلم کہلاتا ہے. یروشلم دنیا کے قدیم ترین شہروں میں سے ایک ہونے کے ساتھ ساتھ تین بڑے مذاہب اور قوموں، مسلمان، عیسائی اور یہودی، تینوں کے لیے اہمیت کا حامل ہے. جن دنیا کے جن شہروں کی عزت و تکریم ہے، ان میں سے ایک شہر یروشلم یعنی کہ بیت المقدس ہے، جو مسلمانوں، یہودیوں، عیسائیوں کے لیے یکساں باعث عزت و احترام ہے. یروشلم بامانی خدائے حکومت، اس کا نام المقدس بھی ہے. یہاں حضرت سلیمان علیہ السلام کا مزار تخت، داؤد اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تبلیغی کاوشوں کے نشان ملتے ہیں. ان کے علاوہ حضرات انبیاء کرام اور مصلحین کی یادگاروں کے آثار موجود ہیں، جنہوں نے بنی نوع انسان کو بھلائی اور نیکی کے راستے دکھائے. یہیں پر یہ وہی مقام ہے جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کرام کی جماعت کروائی. یروشلم سرد پہاڑوں کے درمیان واقع ہے، اس کے کئی نام ہیں. بیت المقدس سنہری شہر اور امن کا شہر بھی کہلاتا ہے، لیکن تاریخی لحاظ سے بمشکل 10 دن گزرے ہوں گے جن کے دوران یہاں کے باشندوں کو امن و سکون دیکھنا نصیب ہوا. نوع انسانی کی خون آشام تاریخ اپنے آپ کو مذہبی روپ میں بار بار دہراتی رہی. یہاں ہونے والی لڑائیوں کا شمار ممکن نہیں، اور یہاں مرنے والوں اور مجروح ہونے والوں کی گنتی انسانی ذہن کو تھکا دے گی. بیت المقدس کی تاریخ اتنی ہی قدیم ہے جس قدر کہ انسانی نسل انسانی اور اس کی تاریخ. یہ مقدس شہر کتنی ہی بار اجڑا اور پھر اسی نابانی کے ساتھ آباد ہوا. حملہ آوروں نے کئی بار اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، مگر آباد کاروں نے پھر اس جوش و خروش سے تعمیر اور مرمت میں حصہ لیا. یہودی اس شہر کو خدائے مسکن کہتے ہیں. ان کا عقیدہ ہے کہ یہ شہر قیامت تک قائم رہے گا. روما کے متعلق اطالویوں کا بھی یہی عقیدہ ہے. اس شہر میں اسلامی، مسیحی اور اسرائیلی تاریخی آثار بکثرت ہیں. سب سے پہلے حضرت داؤد علیہ السلام نے اس شہر کو فتح کر کے اپنا دارالسلطنت بنایا. بعد ازاں ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہاں معبد تعمیر کیے. رفتہ رفتہ یہ شہر مذہبی اور روحانی مرکز کی حیثیت اختیار کر گیا. سو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ میری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. انفارمیٹیو ویڈیو تھی، اور آج اس کا جو حال ہے بیت المقدس کا، یعنی کہ فلسطین کی سائڈ پر ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ فلسطین کے کیا ہی برے حالات ہیں. تو ہماری دعا ہے کہ رب تعالیٰ جو ہے تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آپ کو، مجھے، اور وہ لوگ جو ہماری ہم سے بہت دور ہیں، جنہیں ہم نہیں جانتے، نہ ان کے لیے ہم کچھ کر پاتے ہیں نہ کر سکتے ہیں فی الحال. تو اللہ تعالیٰ جو ہے تمام مسلمانوں کو اپنے امن میں رکھے، اپنے پناہ میں رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ، اپنا رکھیے گا خیال. اور میرے چینل پہ اگر نیو ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، اور کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ کریں، ضرور کیجیے گا. تھینک یو سو مچ، تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ.